अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, अशरफ सुहेल यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। गुफ्तगू होगी आज साउथ एशिया की सिक्योरिटी पर, अमन व अमान पर और फ्यूचर पर, और इस सारी सूरत हाल में पाकिस्तान और इंडिया का जो किरदार है एक दूसरे के साथ मद्दे मुकाबल उस पर। अगर हम देखें बांग्लादेश से अफ़गानिस्तान तक हालात को, वाक़यात को, तो एक खुली किताब की तरह से दिखाई देता है कि सूरत हाल क्या है और उसको किस तरह से डे फर्स्ट से ख़राब करने की कोशिश की जा रही है। इस ख़िते का एक बहुत बड़ा मसला है जिसे कश्मीर का मसला कहते हैं। बिल्कुल गैर जानबदारी से अगर देख लिया जाए तो कश्मीर के ऊपर जो मसाइल हैं और कश्मीर के मसले के हल की राह में जो रुकावटें हैं वो किसने खड़ी कर रखी हैं, ये कोई ऐसी बात नहीं है जिसका किसी को पता ना हो। एक सिंपल बात है कि अक़वाम मुत्तहिदा ने कश्मीरियों को हक़ खुद इरादियत दे रखा है। इस तस्वाब राय के इस हक़ को इस्तेमाल करने में रुकावट कौन डाल रहा है, ये देखने की बात है। और इसमें भी कोई दो राय नहीं है, कोई शुबा नहीं है कि कश्मीर के मसले की वजह से सब कॉन्टिनेंट को, साउथ एशिया को किन मसाइल का सामना है। ये जो आप कह लें कि एटॉमिक वॉर है या दौड़ है, और ये जो न्यूक्लियर आप कह लें कि प्रॉब्लम्स हैं, या फिर मिसाइल टेक्नोलॉजी का एक कंपटीशन है, या असलहा इकट्ठा करने की दौड़ है, या वसाइल को जंगों में झोंकने का जो एक रुझान है, इसके पीछे जो बुनियादी वजह है वो कश्मीर ही है। इससे भी आगे अभी रिसेंट पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान जो एक कॉन्फ्लिक्ट आया है, जो एक कशीदगी पैदा हुई है, इस कशीदगी के पीछे जो हाथ है वो डेफिनेटली इंडिया का है। और इंडिया का हाथ इसलिए है कि वो कश्मीर के ऊपर अपना जो एक गलत उसका स्टैंड है उस पर पर्दापोशी करना चाहता है। हमेशा से इंडिया ने हीलो बहानों से हर उस चिंगारी को हवा देने की कोशिश की है जिसकी वजह से पाकिस्तान को नुकसान पहुँचे, और एक दुनिया का और इंटरनेशनल कम्युनिटी का जो एक आप कह लें कि फोकस है या तवज्जो उसकी जौन सी है वो कश्मीर से हटकर उन मसाइल की तरफ चली जाए। लाख कहते रहे इंडियन वज़ारत ख़ारजा वाले या जो भी है, हकीकत यही है, फैक्ट यही है कि अफ़गानिस्तान में जो इस वक्त आप कह लें कि दहशतगर्द मौजूद है, जो शरपसंद मौजूद है, जो अफ़गानिस्तान से उठते हैं और पाकिस्तान में दाखिल होकर दहशतगर्दी करते हैं, या बलूचिस्तान में दाखिल होकर आप कह लें कि एक अस्करियत पसंदी या तख़रीबकारी का बायस बनते हैं, इनको जो पुश्तपनाही हासिल है, इनको जो एक सरपरस्ती हासिल है, इनको जो पैसा मिल रहा है, इनको जो असलहा मिल रहा है और असलहा चलाने की जो तरबियत मिल रही है, फिर जो लॉजिस्टिक सपोर्ट्स मिलती है, आप उसका कोई दुनिया का इदारा गैर जानबदार तहकीकात कर ले, तहकीकात का जो सिरा है और सुराग जौन सा है वो नई दिल्ली में जाकर निकलेगा। लेकिन अजीब व गरीब पोजीशन जौन सी है वो ये है कि सारा कुछ करने के बाद वावेला ये मचाया जाता है कि पाकिस्तान दहशतगर्दी के मामलात में मुलव्वस है। यानी एक ऐसी सोच कि ख़ुद जुर्म करो और जुर्म का जो इल्ज़ाम है वो अपने मुखालिफ पर लगा दो ताकि दुनिया का ध्यान आपकी तरफ हो ही ना, और इतना शोर मचाओ कि वो झूठ जौन सा है वो सच लगने लगे। लेकिन अगर हम देखें, मैं बार बार ये बात कह रहा हूँ कि आप पाकिस्तान को छोड़ दें इस चीज़ के ऊपर कि पाकिस्तान क्या कहता है। इंटरनेशनल कम्युनिटी का कोई भी गैर जानबदार इदारा इन्वेस्टिगेट करे, रिसर्च करे, ज़मीनी हक़ाइक़ तक पहुँचने की कोशिश करे, हक़ाइक़ की तह तक पहुँचने की कोशिश करे कि श्रीलंका में जो लंबे अरसे तक दहशतगर्दी हुई तमिलनाडुज़ की शक्ल में, उस दहशतगर्दी को हवा देने में और उस दहशतगर्दी को सपोर्ट फराहम करने में किसका हाथ था। फिर दुनिया ये भी तहकीक करे कि 1971 में जब मशरक़ी पाकिस्तान बांग्लादेश बना तो उसके पीछे जो मुक्ति बाहिनी थी, उस मुक्ति बाहिनी को प्रवोक करने में किसका हाथ था, उसको बनाने में किसका हाथ था। और ढाका की यूनिवर्सिटी में और बांग्लादेश की यूनिवर्सिटीज़ में हिंदू जो प्रोफेसर्स थे उन्होंने नौजवानों की जो आप कह लें कि उनको ज़हनी तौर पर किस तरह से गुमराह किया था पाकिस्तान के बारे में, इसकी तहकीकात करा लीजिए। अब तो तहकीकात की भी ज़रूरत नहीं रही है। नरेंद्र मोदी जैसे जो लीडर्स हैं, जो प्राइम मिनिस्टर मोदी हैं, उन्होंने 2020 में जाके वहाँ पर बांग्लादेश में खड़े होकर ये बात कही कि हमने बांग्लादेश को बनाने में किरदार अदा किया था। तो ये एक्चुअल आप कह लें कि उनका एक अप्रोच है।
اس وقت اندرا گاندھی نے کہا کہ ہم نے نظریہ پاکستان کو خلیج بنگال میں ڈبو دیا ہے. اب اس کے بعد آ جائیں 1971 کے بعد 1971 کے بعد جب بنگلہ دیش بن گیا تو بنگلہ دیش کی تشکیل کے بعد بنگلہ دیش اور پاکستان کے درمیان غلط فہمیاں پیدا کرنے میں، بنگلہ دیش کو ڈی ٹریک کرنے میں، بنگلہ دیش کے عوام کو ذہنی طور پر یرغمال بنانے میں، بنگلہ دیش کو اور بنگلہ دیش کی جو قوم ہے اس کو اپنے نیشنل پرائیڈ سے محروم رکھنے میں اور بنگلہ دیش کو اپنی کٹ پتلی بنانے میں انڈیا کی کیا کنٹریبیوشنز ہیں یہ کسی سے ڈکی چھپی نہیں رہی. پچھلے سال 2024 میں جولائی اگست میں جو ایک انقلاب آیا بنگلہ دیش کے اندر نوجوانوں کا اور عام عوام کا، جس نے شیخ حسینہ واجد کو بھاگنے پر مجبور کیا انڈیا کے اندر، اس کے پیچھے کیا تھا؟ بنگلہ دیش کی اس سازش اور ریشہ دوانی کے خلاف ایک رد عمل تھا، ایک خوفناک رد عمل تھا. شیخ حسینہ واجد کون تھی؟ جس نے وہاں پہ جماعت اسلامی کے لوگوں کو ہینگ کیا، جس نے وہاں پر ظلم اور بربریت کی انتہا کی. جس بندے نے بھی حکومت کے خلاف بات کی، فاشزم، حکومتی فاشزم کے خلاف بات کی، اس کو اس نے اڑا کے رکھ دیا، جسٹس کا بیڑا غرق کیا، کرپشن کھڑی کی وہاں پہ. یہ خاتون کون تھی اور یہ کس کی پپٹ تھی؟ ڈیفینیٹلی اسی کی پپٹ تھی جہاں پہ جن ہاتھوں میں جا کر بھی چھپی ہوئی ہے. اور اب بنگلہ دیش کے لوگ مطالبہ کر رہے ہیں کہ حسینہ واجد کو بنگلہ دیش کے حوالے کیا جائے. یہ بھی مطالبہ ہو رہا ہے کہ اس کو واپس لا کر پھانسی دی جائے. خیر یہ بات تو ایک الگ ہے، لیکن میرا بات کرنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ صورتحال جو سی ہے اس میں انڈیا کا کیا رول ہے؟ بنگلہ دیش کو ڈی ٹریک رکھنے میں انڈیا نے ایک خوفناک کردار ادا کیا جو اب ایک طرح سے بے پردہ ہو چکا ہے. بنگلہ دیش ہی نہیں، نیپال کو دیکھ لیں، چھوٹا سا ملک ہے، اس کے کئی علاقوں کو اپنے نقشے میں شامل کر لیا. ایسی بےہودگی ہے. اس کے بعد اب بھوٹان دیکھ لیں، میانمار دیکھ لیں، چھوٹے ملک ہیں یہ، سری لنکا، نیپال، مالدیو، میانمار، چھوٹے چھوٹے سے ملک ہیں. ان کی معیشتیں بڑی چھوٹی چھوٹی سی ہیں. یہ ان کی مجبوری ہے انڈیا کے ساتھ اپنا تعلق بنائے رکھنا. لیکن انڈین جو الیٹ ہے یا انڈین جو رولرز ہیں ان ملکوں کی اس مجبوری کو کس بری طرح سے استعمال کرتے ہیں اس پر بھی تحقیقات ہونی چاہیے. پاکستان کی بات آپ سمجھتے ہیں، پاکستان کو تو پہلے دن سے تسلیم ہی کرنے سے انکاری ہے. انڈیا مانتے ہی نہیں ہیں. کشمیر سے لے کر سرکریک تک، سیاچین ہو، پانی کی تقسیم کا معاملہ ہو، کوئی بھی مسئلہ جب پھر منہ کی کھاتے ہیں تو پھر کوئی اور الا بلا شروع کر دیتے ہیں. ابھی مئی میں جو ہوگا پہلگام میں کہیں دور دور تک پاکستان کا کوئی عمل دخل نہیں ہے. پلوامہ میں کوئی عمل دخل نہیں تھا. اس سے پہلے جتنے بھی واقعات ہوئے ہیں دہشت گردی کے بی جے پی کی رجیم نے، اس کی تحقیقات کرائیں. لیکن تحقیقات نہیں کرانی، الزام تراشی کرنی ہے. نتیجہ کیا ہے؟ جب پھر 10 مئی کو الٹیمیٹ آپ کہہ لیں کہ جوتے پڑے ہیں تو پھر ایک اور کمپین شروع ہو گئی. اب افغانستان کی طرف آ جاتے ہیں، جو میں یہاں پہ ہمارے بلاگ میں بھی اس کے تھمبنیل میں بھی ہے کہ بنگلہ دیش سے افغانستان تک جو حالات ہیں، جو واقعات ہیں، اور ان حالات اور واقعات میں جہاں پر انسرٹینٹی ہے، جہاں پہ جسے کہہ لیں کہ چیزیں ایمبیگوٹی کا شکار ہیں، جہاں پہ مسائل ہیں، ان مسائل کے پیچھے جائیں، اس کا تعاقب کریں تو آپ کو ان کے اندر را کا، انڈیا کا، نئی دہلی کا ہاتھ دکھائی دے گا. لیکن آپ اس طرح سے کشمیر اور خالصتان سے اپنی جان نہیں چھڑا سکتے ہیں. اس طرح سے 7 سسٹر اسٹیٹس کے جو لوگ ہیں ان کے حقوق کے اوپر آپ ڈاکہ زنی جاری نہیں رکھ سکتے. بہرحال افغانستان کے ساتھ پاکستان کی جو جھڑپیں ہوئی ہیں اس کے اوپر دوحہ میں مذاکرات جاری ہیں. ہوپس ہو کہ پاکستان اور افغانستان اپنی اپنی بقا کے لیے، اپنی سلامتی کے لیے، اپنے مفادات کو مد نظر رکھتے ہوئے، اپنی سوورینٹی کو مد نظر رکھتے ہوئے آبرومندانہ بنیادوں پر معنی خیز مذاکرات کریں گے. یہ جنگ مسئلے کا حل نہیں ہے. مسئلے کا حل یہ ہے کہ افغانستان کی حکومت ان حقائق کو تسلیم کرے جو امن کے لیے ضروری ہیں، جو سلامتی کے لیے ضروری ہیں، جو اس خطے کی اور اس خطے کے عوام کی بقا کے لیے ضروری ہے. اور وہ وہی ہے کہ اس خطے کو دہشت گردی سے، شدت پسندی سے نجات دلانے کی ضرورت ہے. اس مقصد کے لیے اس ملک میں، اس خطے کی تمام ریاستوں کو، اسپیشلی پاکستان اینڈ افغانستان، ان کو ایک کمبائن، ایک مشترکہ موومنٹ کرنا ہوگا. نہیں کی جائے گی تو ظاہر ہے کہ ہر ملک اور ہر ملک کی طرح سے پاکستان بھی اپنی سلامتی، اپنے دفاع کے لیے، اپنے داخلی امن کے لیے الٹیمیٹ ڈیسیجنز کرے گا اور ان کی بنیاد پر پیش قدمی بھی کرے گا. بہتر یہ ہوگا کہ دوحہ میں یہ مذاکرات جو ان سے ہیں، جو قطر کی آپ کہہ لیں کہ معاونت سے ہو رہے ہیں، ایک منطقی شکل اختیار کریں، ایک بہتر شکل اختیار کریں اور یہ خطہ
امن کی آماج کا بنے. اور اس کی بہتر شکل یہی ہے کہ یہ جو سارا آپ کہہ لیں کہ ایک ماحول ہے، اس ماحول میں جس کنویں کا پانی جو ہے نا وہ خراب کر رہا ہے، جو پانی زہریلا ہو چکا ہے، اس پانی کو صاف کرنے کے لیے اس کنویں میں موجود کتے کو باہر نکال پھینکا جائے. اور وہ کتے کو باہر نکال پھینکنے کا طریقہ یہی ہے کہ انڈین جو لوگ ہیں وہ اپنی کانسپیرنسی سے، اپنی ریشہ دوانیوں سے پیچھے ہٹیں، امن کے لیے، سلامتی کے لیے اور بہتری کے لیے آگے بڑھنے کی کوشش کریں. آج کا ولاگ یہیں تک. مزید گفتگو اگلے ولاگ میں ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنی آراء سے آگاہ کیجیے گا. مجھے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ. پاکستان پائندہ باد.